رضا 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 رضا۔ یوں تو جہاں میں پیر بہت ہیں میرے رضا کے دیوانوں، یوں تو جہاں میں پیر بہت ہیں میرے رضا کے دیوانوں۔ مرشد ہونا سب کے بس کی بات نہیں، میرے رضا سا مرشد ہونا سب کے بس کی بات نہیں۔ مفتی قاضی قائد و محسن اعلیٰ سائنس دان بھی تھے، مفتی قاضی قائد و محسن اعلیٰ سائنس دان بھی تھے، مفتی قاضی قائد و محسن اعلیٰ سائنس دان بھی تھے۔ میرے رضا کے جیسا بننا سب کے بس کی بات نہیں، میرے رضا کے جیسا بننا سب کے بس کی بات نہیں۔ مرشد ہونا سب کے بس کی بات نہیں، میرے رضا سا مرشد ہونا سب کے بس کی بات نہیں۔ لاکھ مصنف پچھلی صدی میں آئے تھے اور آئیں گے، لاکھ مصنف پچھلی صدی میں آئے تھے اور آئیں گے، لاکھوں مصنف پچھلی صدی میں آئے تھے اور آئیں گے، لیکن کنز الایمان لکھنا سب کے بس کی بات نہیں، لیکن کنز الایمان لکھنا سب کے بس کی بات نہیں۔ مرشد ہونا میرے رضا سا مرشد ہونا سب کے بس کی بات نہیں۔ ان کا فتاوی رضویہ ہے دیکھو 33 جلدوں میں، ان کا فتاوی رضویہ ہے دیکھو 33 جلدوں میں، ان کا فتاوی رضویہ ہے دیکھو 33 جلدوں میں، اتنے سارے فتاوے لکھنا سب کے بس کی بات نہیں، اتنے سارے فتاوے لکھنا سب کے بس کی بات نہیں۔ مرشد ہونا سب کے بس کی بات نہیں، میرے رضا سا مرشد ہونا سب کے بس کی بات نہیں۔ چاروں طرف ہیں نجد وہابی، بیچ میں تنہا میرا رضا، چاروں طرف ہیں نجد وہابی، بیچ میں تنہا میرا رضا، چاروں طرف ہیں نجد وہابی، بیچ میں تنہا میرا رضا، ایسے میں اسلام بچانا سب کے بس کی بات نہیں، ایسے میں اسلام بچانا سب کے بس کی بات نہیں۔ مرشد ہونا سب کے بس کی بات نہیں، میرے رضا سا مرشد ہونا سب کے بس کی بات نہیں۔ حافظ قاری عالم مفتی کوئی بھی بن
सकता है। हाफिज कारी आलिम मुफ्ती कोई भी बन सकता है। हाफिज कारी आलिम मुफ्ती कोई भी बन सकता है। मुफ्ती आज़म बन के दिखाना सबके बस की बात नहीं। मुफ्ती आज़म बन के दिखाना सबके बस की बात नहीं। मुर्शिद होना सबके बस की बात